مجنون الصديق أنا مجنون الصديق أنا مجنون وہ پہلا مددگار پہلا صحابی نبی نے جسے ہر قدم پر دعا دی وہ افضل بشر بعد الانبیاء ہے وہ افضل بشر بعد الانبیاء ہے وہ جانِ صداقت وہ جانِ وفا ہے وہ جانِ صداقت وہ جانِ وفا ہے اور فرشتے اسی کی اداؤں پہ عاشق اسی کی نمازوں دعاؤں پہ عاشق وہ نبیوں سے کم تر اماموں سے اعلیٰ وہ نبیوں سے کم تر اماموں سے اعلیٰ محمد سے ہر دم وفا کرنے والا محمد سے ہر دم وفا کرنے والا بشر کی شرافت کا معیار ٹھہرا صداقت کا اونچا وہ مینار ٹھہرا وہ چلتا ہوا ایک باب حرم تھا وہ چلتا ہوا ایک باب حرم تھا گھرانے پہ اس کے نبی کا کرم تھا وہ سارے کا سارا تھا قرآن جیسا خدا کے ایک ایک فرمان جیسا اور خدا اس پہ راضی وہ راضی خدا پر خدا اس پہ راضی وہ راضی خدا پر کہیں قدسی آمین جس کی دعا پر کہیں قدسی آمین جس کی دعا پر وہ ثانی یسنین کا ہے مخاطب وہ ثانی یسنین کا ہے مخاطب اسی کے لیے ہیں بڑے سب مراتب اسی کے لیے ہیں بڑے سب مراتب اور خود جھکاتا تھا نظرے عمر اس کے آگے جھکاتا تھا نظرے عمر اس کے آگے کھڑا ہو کے شام و سحر اس کے آگے وہ کتنا بڑا ہے خدا جانتا ہے وہ کتنا بڑا ہے خدا جانتا ہے وہ کتنا بڑا ہے خدا جانتا ہے